क्लास 10th। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अपनी बुक का आगाज़ करते हैं इस्लामियत लाज़मी का। इसका पहला तारुफ देख लेते हैं, पहला पेज देख लेते हैं जो अलिफ है तर्जुमातुल कुरान मजीद। इसमें सिर्फ तारुफ बताया गया है कि तर्जुमा कुरान मजीद का एक अलग से पीरियड है, अलग से चैप्टर है, ये अलग से पेपर होता है। लेकिन यहाँ कुछ बताया गया है तफसीलन कि सूरह अनाम में से आएंगे आपको सवालात और जवाबात, सूरह अराफ में से आएंगे, सूरह यूनस, सूरह कहफ में से आएंगे और सूरह मोमिनून में से आएंगे। ठीक है। और इसके अलावा सूरह जुमर और सूरह शोरा में से भी सवालात और जवाबात का सिलसिला होगा, जो आपका अलग से नंबर्स होंगे और अलग से उसका एग्ज़ाम होगा। ठीक है। आज हम पहला अपना पढ़ते हैं यहाँ पर, जिसका है हिफाजत व तदवीन हदीस दौरे अव्वल इसलिए कि इसका दौरे 2M भी है। दौरे अव्वल जो है वो अहद नबी खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहद सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ है। ठीक है। आगे है हासिल ताल्लुम। ये सारा चैप्टर अभी हम देख लेते हैं कि इसमें क्या है, बात देख लेते हैं। ठीक है। यहाँ पर है हदीस का माना और मफहूम बयान करें। वैसे तो हम ये सब पढ़ते आए हैं हदीस का माना और मफहूम 6th क्लास से, लेकिन फिर से हम इसको दोबारा से रीचेक कर लेते हैं। ठीक है। यहाँ पर है नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू और अमल को हदीस कहा जाता है। ठीक है। ये हमें पहले भी पता है। आप इसको इस तरह कर सकते हैं कि इसकी गुफ्तगू और डैश को हदीस कहा जा सकता है। ये एक शॉर्ट आंसर क्वेश्चन बन जाता है। मैं हमेशा से आपको यही कहती हूँ कि जब भी हम कोई पैराग्राफ करते हैं या पढ़ रहे होते हैं तो उसमें से खुद से अपने जहन को लगाते हुए हमें इसको फिल इन द ब्लैंक निकालनी होती है, या हमें ये देखना होता है कि इसमें शॉर्ट आंसर कौन सा होगा। आगे है आपके फरमान को हदीस कौली और अमली को हदीस फ़ैली कहते हैं। अब ये अलग अलग से 2 क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि आपके फरमान को आपके हदीस कौली को नहीं, आपके फरमान को डैश कहते हैं तो आप लिखेंगे हदीस कौली, और अगर आएगा आपके अमल को डैश कहते हैं तो आप लिखेंगे हदीस फ़ैली। या ये इस तरह से भी आ सकता है कि आपके फरमान को क्या कहा जाता है, आप कहेंगे हदीस कौली, और आपके अमल को क्या कहा जाता है, हदीस फ़ैली। इस तरह ये सवालात और जवाब थोड़े से घुमा फिरा के वो लोग देते हैं, तो उसको आपको पता होना चाहिए, और उसी वक्त आपको पता होता है जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। दूसरा है तदवीन हदीस से क्या मुराद है। ठीक है। तदवीन हदीस जो कि ये चैप्टर है, इसके बारे में पूछा गया है कि तदवीन हदीस से क्या मुराद है। तो हम यहाँ देख लेते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है कि तदवीन हदीस से मुराद अहादीस मुबारका को जमा करना और इन्हें किताबी शक्ल देना है। ठीक है। इसको तदवीन हदीस कहा जाता है। नेक्स्ट जो है हमारा है दौरे नबवी में हदीस से हिफाजत हदीस के 2 ज़राए लिखें। वैसे तो बहुत से ज़राए थे, लेकिन उन्होंने 2 ज़राए का ही पूछा है, और अगर वो कहें कि सारे ज़राए लिखें फिर आप उसको सारे ज़राए को लिख देंगे। ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है कि अहादीस मुबारका को महफूज करने के 3 बड़े ज़राए थे, जिनमें सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का अहादीस मुबारका को हिफ्ज़ करना, लिख लेना और इसके मुताबिक अमल करना शामिल है। ठीक है। ये 3 बड़े ज़राए उन्होंने लिखे हुए हैं। आप 2 भी लिख सकते हैं, 3 भी लिख सकते हैं। 1 लाइन का आंसर है, इतना ज़्यादा कोई बड़ा नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम नज़र आए। आगे देख लेते हैं। आगे है सहीफ़ा सादका से क्या मुराद है। ठीक है। ये सहीफ़ा सादका, कुछ ऐसे सवालात इस चैप्टर में किए गए हैं जो क्लियर नहीं है, लेकिन वो आपने देख लेने हैं कि वो किस तरह से होगा। ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के पास अहादीस नबवी के ज़ाती नुस्खे मौजूद थे। ठीक है। और इन्हीं को सहीफ़ा सादका कहते हैं। आपने यही लिखना है कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के पास अहादीस मुबारका के जो ज़ाती नुस्खे मौजूद थे उनको सहीफ़ा सादका कहते हैं। ठीक है। इस तरह से आपने इसको लिख लेना है। नेक्स्ट आपके पास जो आंसर है क्वेश्चन है वो है सहाय सित्ता में से 2 किताबों के नाम लिखें। अब यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है कि अगर 2 नंबर का या 2 मार्क्स का आपका क्वेश्चन जो आंसर है या 2 मार्क का आपका क्वेश्चन है, तो आपने सिर्फ 2 के ही नाम लिखने हैं, और अगर ज़्यादा का है तो आपने 5 या 6 नाम लिखते हैं। यहाँ पर है मोता इमाम मालिक, सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामिया तिरमिज़ी, सुनन अबी दाऊद, सुनन निसाई, सुनन इब्ने माजा इसी दौर की यादगारें हैं। ये अहादीस मुबारका के मुस्नद मजमूए हैं।
ٹھیک ہے، آپ نے یہ لکھ دینا ہے تو یہ آپ کو سارا کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، آپ نے یہ سارا لکھ دینا ہے. آگے جو ہے، آگے ایک بڑا تھوڑا سا سوال ہے سمجھنے والا، وہ آپ دیکھ لیں. تفصیلی جواب دیں، جمع تدوین حدیث پر نوٹ لکھیں. ٹھیک ہے، آپ نے اس میں دیکھ لینا ہے کہ جمع تدوین حدیث پر نوٹ لکھیں. تو یہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے جہاں پہ لکھا ہے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی جمع تدوین کا آغاز عہد رسالت ہی میں شروع ہو گیا. ٹھیک ہے، حدیث کی جمع تدوین میں خود نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی اور رضامندی شامل رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس بات کو پسند فرماتے تھے کہ آپ کی بات کو سنا جائے، ذہن نشین کر لیا جائے اور محفوظ کر لیا جائے. اسی وجہ سے آپ ٹھہر ٹھہر کر گفتگو فرماتے تھے. کہیں آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ 3 بار ایک چیز کو دہراتے تھے. ٹھیک ہے، یہ آپ چیزیں خود بھی ایڈ کر سکتے ہیں. جو نوٹس ہمیں بازار سے ہم پرچیز کر کے لکھتے ہیں، اس میں چیزیں یہی ایڈ کی ہوتی ہیں ادھر ادھر سے لے کے. تو یہاں ہے تاکہ سامنے والا اسے اچھی طرح سمجھ لے اور یاد کر لے. بعض اوقات آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ اپنی بات دہراتے تاکہ مخاطب کے ذہن میں بیٹھ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی حفاظت کرنے والوں کو ان الفاظ میں بھی دعا دیتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو خوش و خرم رکھے جس نے میری بات سنی، یاد کی اور اسے لوگوں تک پہنچایا. نوٹ کا مطلب ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کے اس کو ایک واضح طریقے سے بیان کیا جائے، اس کو بلا وجہ اس کو لینتھ نہیں ہم کر سکتے ہیں، اس کو نہیں کھین سکتے ہیں، اپنی طرف سے کوئی چیزیں نہیں ایڈ کی جاتے ہیں. نوٹ کا مطلب ہوتا ہے ایک جامع پیراگراف. آگے ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو حفظ، تحریر اور روایت کرنے کا باقاعدہ اہتمام فرماتے تھے، اور رسالت میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس احادیث مبارکہ کو محفوظ کرنے کے 3 بڑے ذرائع تھے، جن میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احادیث مبارکہ کو حفظ کرنا، لکھ لینا اور اس کے مطابق عمل کرنا شامل ہیں. ٹھیک ہے، آگے ایک اور پیراگراف ہم ایڈ کریں گے. رسول اللہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حوصلہ افزائی کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی حوصلہ افزائی کی اور آپ کے فرامین کو یاد رکھنے کے ساتھ ساتھ تحریری صورت میں بھی محفوظ کرے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں احادیث نبویہ کو کتابی شکل میں محفوظ کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی تعداد نے اس عمل کو اپنی زندگی کا مشن بنایا. ٹھیک ہے، یہاں تک آپ اس کو مکمل کر لیں گے، لیکن ہم اس میں کچھ ہیڈنگز دیں گے. ٹھیک ہے، اپنی صحابہ کرام کی زندگی کا مشن، یہاں پہ آپ اس کو ایڈ کریں گے. یہاں لکھیں گے صحابہ کرام کی زندگی کا مشن، یہاں پر اس کو لکھ لیں، چاہے جہاں آپ کا حساب لگے وہاں پر لکھ لیں صحابہ کرام کی زندگی کا مشن. ٹھیک ہے، یہ آپ لکھ لیں گے. اور اس سے اوپر جو پیراگراف ہے اس کا جو ہم ہیڈنگ دیں گے وہ لکھیں گے محفوظ کرنے کے 3 بڑے ذرائع. ٹھیک ہے، احادیث محفوظ کرنے کے 3 ذرائع. ٹھیک ہے، یہ آپ نے اس کی ہیڈنگ لکھ دینی ہے. اس کے اوپر جو پیراگراف ہے یہاں ہم لکھیں گے جمع تدوین کا آغاز. جمع تدوین کا آغاز. ٹھیک ہے، اس طرح سے 3 ہیڈنگز ہمارے پاس ہو جائیں گی جو آپ نے اس نوٹ میں لکھ لی ہیں، جیسا کہ یہاں لکھا ہوا ہے نا، جمع تدوین حدیث پر نوٹ لکھیں. اس میں آپ نے یہ چیزیں ایڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آج ہم کرتے ہیں اس کی ایکسرسائز بھی، جس میں ہے درست جواب کا انتخاب کریں. نبی کریم خاتم النبیین کے عمل کو کہا جاتا ہے حدیث فعلی،
حدیث قولی، حدیث تقریری، حدیث قدسی. ٹھیک ہے. حدیث فعلی وہ جو عمل سے کی جاتی ہے، حدیث قولی وہ ہوتی ہے جو بات چیت کے ذریعے کی گئی، حدیث تقریری وہ ہوتی ہے جس میں ایک بیان سامنے آیا ہے یا کسی چیز کے مسئلے کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور حدیث قدسی وہ ہوتی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے خواب میں دکھائی گئی اور انہوں نے پھر اس کو آگے بیان کیا. تو یہاں پر فعل کو کہا جاتا ہے، جیسے کہ اس کے عمل کا مطلب ہوتا ہے فعل، تو اس کو ٹک کر دیں گے آپ پہلے والے کو. پھر دوسری طرف ہم دیکھ لیتے ہیں حدیث کو جمع کرنا اور کتابی شکل دینا کہلاتا ہے تدوین حدیث، حفاظت حدیث، روایت حدیث اور درایت حدیث. ٹھیک ہے. اس میں تدوین حدیث آپ کو پتا ہے، اس پہ ہم ٹک کر دیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن حزام رضی اللہ تعالیٰ کو والی بنا کر بھیجا، یمن کا، مصر کا، شام کا یا حبشہ کا. تو یمن کا آئے گا تو اس پہ ہم ٹک کر دیں گے. صحاح ستہ میں شامل ہیں، جیسے صحاح کا مطلب ہوتا ہے صحابہ کرام، اور ستہ کا مطلب ہے، صحاح کا مطلب ہوتا ہے صحیفہ کی جمع ہوتی ہے صحاح، اس میں ستہ کا مطلب ہوتا ہے 6. ٹھیک ہے. 2 کتابیں یہاں پہ آپ دیکھ لیں، 2 کتابیں، 4 کتابیں، 6 کتابیں اور 8 کتابیں. 6 پہ ہم ٹک کر دیں گے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکاری سطح پر انتظام فرمایا احادیث پر عمل کرنے کا، احادیث کی جمع تدوین کا اور احادیث کی شرح کا، احادیث کو حفظ کرنے کا. یہاں لکھیں گے احادیث کی جمع تدوین کا، اس کو ہم ٹک کریں گے. ٹھیک ہے. اور اس طرح ہماری یہ ایکسرسائز مکمل ہو جائے گی. اس کے بارے میں اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے تو آپ نے مجھ سے کمنٹ میں پوچھ لینا ہے، تاکہ آپ کے سارے کنسیپٹ کو کلیئر کیا جائے اور ساری چیزوں کو آپ اچھے سے پڑھ لیں، تو آپ کو ہر چیز کلیئر نظر آ جائے گی. اس میں سے آپ خود بھی آئیڈیا کریں گے کہ کون سے MCQs بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ حدیث لکھ لیا کریں ایک رجسٹر پہ، اسے یاد کر لیا کریں، آپ کے آنے والے وقت میں یہ بہت فائدہ مند ہوگی. تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ. امید کرتی ہوں آپ اس کو یہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جنہیں اس چیپٹر میں پرابلم ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.